السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ. چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف. محلہ فضل آباد میں گزشتہ روز دو ٹیموں میں مقابلہ ہوا. مہانور سی سی اور کشمیر پروڈکشن. مہانور کے کپتان اعجاز تبسم نے بتایا کہ ہماری ٹیم 7 رن سے ون رہی، اور مخالف ٹیم کے کپتان اعظم حاتم نے کہا کہ ہار جیت زندگی کا حصہ ہے، ہارنے کے بعد جیتنے کی رقم زیادہ ہو جاتی ہے. تقریب انعامات کے لیے مہمان نے محمد الطاف خان سیہڑ کو دعوت دی گی، جس نے کھلاڑیوں کو انعامات تقسیم کیے. سہرام عرف کاکا آل راؤنڈر پنجاب کرکٹ کے مشہور کھلاڑی کے والد بابا علم دین نے بھی اول، دوم اور سوم آنے والے کھلاڑیوں کو انعامات تقسیم کیے. کیمرہ مین شاہ رخ ایاز کے ساتھ نظامی سہارا نیوز لیا. موجود ہے الطاف خان صاحب وقت میں سے کھلاڑی کی حوصلہ افزائی کے لیے سے پوچھتے ہیں کہ یہ ان کا کیا کرکٹ کے فیوچر کروڑ میں ایز کمپیئر ٹو ورلڈ ڈسٹرکٹ بہت اچھا ہے جہاں تک ہم دیکھ رہے ہیں، کیونکہ کروڑ میں اچھی ٹینس بھی ہو رہی ہے. ٹینس کو سالو نہیں ہو رہی، لیکن اب دوبارہ ہمارا مقصد یہ تھا ٹورنامنٹ کا کہ ٹینس کو تھوڑا سا مزید پروموٹ، اچھا ٹورنامنٹ ہوا ہے کافی سال کا. نہیں نہیں کسی نے تعاون نہیں کیا، سردار صاحب کھڑے ہیں یہاں پہ، تعاون کیا ہے اور ہمارے اپنی جو دوست وغیرہ تھے انہوں نے تعاون کیا، کچھ ہم نے خود تعاون کیا آرگنائز کرنے میں کامران مظہر صاحب نے، تو ہم نے مل جل کے یہ سارا جو ہے نا اپنے اخراجات کیے. آنے والے نوجوان جو ہیں ان کے لیے یہی ہے کہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز جو ہیں ہمیشہ آپ کو برائی سے بچاتی ہیں. آپ اپنے آپ کو فٹ رکھ سکتی ہیں، اپنے جسم اپنی باڈی کو فزیک کو فٹ رکھ سکتی ہیں برائیوں سے بچ کے. آپ اسپورٹس مین بنتے ہیں گراؤنڈ میں وہ ٹائم دیتے ہیں، تو باقی ٹائم جو آپ نے بے حیائی میں دینا ہوتا ہے موویز دیکھ کے دینا ہوتا ہے وہ آپ گراؤنڈ میں دیتے ہیں. کپتان صاحب نے ہمیں کہا کہ ایکٹیویٹی جو کھلاڑیوں کی ہے اس کو اپنے کھلاڑیوں کے کھیل کی طرف آنا چاہیے. میں ہوں حاجر یاسین نظامی کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ.